अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर मज़हर वारिस। लाखों करोड़ों दुरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ ये है, जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है, तो उसका आइंदा हमें मुस्तकबिल में क्या चीज़ें नज़र आती हैं, क्या जंग हो सकती है, अगर होगी तो उस हवाले से क्या चीज़ें नज़र आती हैं, पाकिस्तान की बर्तरी नज़र आती है या और सिचुएशन क्या हो सकती है, उस हवाले से देखेंगे इल्म नजूम की रोशनी के अंदर। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आज जो पाकिस्तान की आर्मी ने, एयरफोर्स ने जो हिंदुस्तान के 2 तैयारों को गिराया और उनके एक पायलट को जिंदा गिरफ्तार किया, उसके ऊपर मैं और तमाम कौम की तरफ से उनको सल्यूट करता हूँ, खिराज तहसीन पेश करता हूँ। और तमाम जो हमारी कौम है वो हमारी पाक आर्मी के साथ शाना बशाना खड़ी है, हर हवाले से उनके साथ है और हमें अपनी आर्मी के ऊपर फ़ख्र भी है, एतमाद भी है। अब हम चलते हैं पाकिस्तान की कुंडली के ऊपर, फिर उसके बाद मैं भारत की, हिंदुस्तान की कुंडली के ऊपर बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं पाकिस्तान की कुंडली के ऊपर बात करूंगा और दलाइल के साथ बात करूंगा, और मेरी बातों को हिंदू पंडित और ज्योतिष जो है वो भी उसको देख सकते हैं और अपने हुक्मरानों को समझा सकते हैं कि ये जो चीज़ें आप कर रहे हैं ये आपके लिए बेहतर नहीं है। लेकिन मैं दलाइल से बात करूंगा, ज्योतिष की रूह से बात करूंगा, ताकि आप इसको समझ सकें। तो सबसे पहले देखते हैं 2019, इसका नंबरालोजी में अगर हम मुफरद अदद करें तो वो 3 बनता है, और पाकिस्तान के नाम का अगर हम मुफरद अदद करें तो वो भी 3 बनता है। यानी कि 2019 का जो साल है वो पाकिस्तान के लिए बहुत पॉजिटिव, बहुत मस्बत साल साबित होता हुआ नजर आ रहा है। नंबरोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से 2019 पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा साल साबित होता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी अहम चीज, पाकिस्तान के जो इस वक्त कुंडली है उसके अंदर शुक्र के अंदर गुरु की दशा चल रही है, और जैसा कि आप जानते हैं कि जो गुरु है, गुरु 7th हाउस के अंदर पड़ा है और उसकी दिशा चल रही है और वो लगन को एस्पेक्ट कर रहा है, और गुरु की पोजीशन की वजह से पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट और इस हवाले से फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट है उसके हवाले से बहुत पॉजिटिव इकदामात होना शुरू हो चुके हैं और ये आइंदा भी जारी रहेंगे। मजीद इसमें पाकिस्तान की कुंडली के अंदर जो अहम चीज़ इस वक्त नज़र आ रही है वो है मंगल। मंगल का जो गोचर है वो लगन के अंदर इस वक्त मौजूद है। मंगल मेष राशि के अंदर पड़ा है, और ज्योतिष को जानने वाले लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि मंगल जब मेष राशि में होता है और पाकिस्तान के कुंडली के अंदर लगन के अंदर मौजूद है, इसलिए किसी भी तरीके से इस बारे में मत सोचिएगा कि आप जंग करेंगे, और अगर आप इस चीज़ की तरफ आते हैं तो आपको इतना बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा कि आप उसका बारे में तसव्वुर भी नहीं कर सकते, क्योंकि मंगल की जो नेचर है वो एग्रेसिव नेचर है और वार की तरफ लेकर जाता है। लेकिन यहाँ ये पॉजिटिव है, तो पाकिस्तान अगर कोई भी इकदाम लेगा तो वो अपने सेल्फ डिफेंस में लेगा, अटैक नहीं करेगा। ये चीज़ यहाँ से नज़र आ रही है। और लेकिन वो जब सेल्फ डिफेंस के अंदर अटैक होगा वो इतना हैवी होगा कि भारत के लिए उसको रिकवर करना बहुत मुश्किल होगा, बहुत हैवी लॉसेस नज़र आ रहे हैं। इसलिए ये चीज़ पाकिस्तान के लिए बहुत पॉजिटिव चीज़ नज़र आ रही है। जो मंगल उनके लगन के अंदर पड़ा है, मेष राशि में पड़ा है, और 7th हाउस को एस्पेक्ट भी कर रहा है। 7th हाउस अपोनेंट का होता है, यानी कि पाकिस्तान को अपने अपोनेंट यानी भारत के ऊपर बर्तरी हासिल है। इस वक्त जो गिराहों की दिशा बनी हुई है, मंगल मेष राशि के अंदर मौजूद है और 7th हाउस को एस्पेक्ट कर रहा है, और मंगल पाकिस्तान का वैसे भी जो प्लैनेट मौजूद है, पाकिस्तान में जब भी कोई मार्शल लगा है मंगल वाले दिन लगा है, और मंगल की जो इस वक्त सूरत हाल है बड़ी पॉजिटिव है। यानी कि पाकिस्तान
اپنے صرف سیلف ڈیفenس میں ہم جو بھی چیز ہے وہ کرے گا اور اس کا اتنا ہیوی آپ کو جواب دے گا کہ آپ کے لیے اس کو پھر روکنا ناممکن ہوگا۔ تو پاکستان کی جو کنڈلی کے اندر شکر میں جو گرو چل رہا ہے وہ 8 جنوری 2018 سے لے کے ستمبر 2020 تک اس کی دشا چل رہی ہے۔ یہ پاکستان کا فیز ایسا فیز ہے جس میں پاکستان کی ڈیولپمنٹ، فارن انویسٹمنٹ، فارن ریلیشن، یہ تمام چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور پاکستان ڈیولپ کرے گا، پاکستان مزید گرو کرے گا، اس کے فارن ریلیشن مزید امپروو ہوں گے، خارجہ پالیسی کے حوالے سے بہت اچھی چیزیں سامنے آئیں گی۔ تو یہ پاکستان کا جو اس وقت گوچر کے اندر جو چیز نظر آ رہی ہے وہ بہت پازیٹیو ہے۔ لیکن اس میں ایک چیز اور نظر آ رہی ہے کہ 28 مارچ 2019 تک جو معاملات ہیں وہ اسی طرح کی جو کیفیت ہے، جنگی کیفیت، حالات و واقعات کے اندر جو ٹینشن ہے، وہ چیزیں بدستور قائم رہتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ 28 مارچ کے بعد یہ جو چیزیں ہیں یہ چیزیں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اس کے اندر جو ٹینشن ہے وہ کم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں انڈیا کا جو کنڈلی ہے اس کے اندر۔ انڈیا کی جو کنڈلی ہے اس میں سب سے پہلے جو گرہ دشا چل رہی ہے وہ ان کی چندر کے اندر گرو کی دشا چل رہی ہے، اور جو ان کا جو گرو ہے اس وقت وہ پیدائش کے وقت جو کنڈلی کے اندر پڑا ہے وہ 6th ہاؤس میں پڑا ہے۔ تو 6th ہاؤس ریلیٹ کرتا ہے لاسز سے، نقصانات سے۔ تو اس حوالے سے یہ جو پیریڈ ہے ان کے لیے جون 2018 سے اگست 2019 یہ پیریڈ ان کے لیے بہت ہی پرابلمیٹک نظر آ رہا ہے، یعنی کہ ان کو ہیوی لاسز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور ان کے جو ملٹری کے حوالے سے چیزیں ہیں وہ ان کو بہت زیادہ پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یعنی کہ یہ ان کے لیے کمزور پیریڈ چل رہا ہے جون 2018 سے لے کے اگست 2019 تک۔ چندر کے اندر گرو کی دشا چل رہی ہے، میں دوبارہ آپ کو بتا رہا ہوں، اور ان کا جو شنی ہے، شنی ان کے 8 ہاؤس میں اس وقت موجود ہے۔ تو شنی بھی یہاں پر اچھا نہیں پڑا، اور جو اہم چیز وہ یہ ہے کہ منگل جو اس وقت پڑا ہے وہ منگل کا جو گوچر ہوا ہے وہ ان کے 12ویں ہاؤس میں ہے۔ کنڈلی کے 12ویں گھر کے اندر منگل کا آنا یہ ڈسٹرکشن کی علامت ہے، اور یہ بہت بڑی تباہی کی جو انڈیکیشن وہ ظاہر کرتا ہے۔ اس حوالے سے انڈیا کے لیے یہ جو اس وقت گرہوں کی دشا ہے وہ اچھی نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے یہ جو چیزیں میں نے بیان کی ہے، یہ جو کنڈلی کے مادھم سے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس کے اندر کیا چیزیں نظر آ رہی ہے، تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ٹیبل ٹاک کے اوپر بات کی جائے، تاکہ تمام جو معاملات ہیں گفتگو کے ذریعے ان کو حل کیا جا سکے۔ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتی، اور ورلڈ کے اندر اگر آپ دیکھیں ہسٹری میں تو جب بھی کوئی مسئلہ حل ہوا ہے تو وہ ٹیبل ٹاک کے اوپر ہی حل ہوا ہے، اور یہی ایک اچھا بہتر طریقہ ہے۔ اور جنگ پھر بھی کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود جو گرہوں کی دشا ہے اس وقت چل رہی ہے اس کے مطابق جو چیزیں کنڈلی میں نظر آئی ہیں پاکستان کی، ہندوستان کی، وہ بتا دی ہیں۔ اور آخر میں ایک گزارش ضرور کرنا چاہوں گا، کیونکہ جو وار کا تعلق منگل سے ہے، اور منگل کے لیے جو ریمیڈی ہے اسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے وہ یہ کی جا سکتی ہے کہ خون کو بہایا جائے، قربانی کی جائے، جہاں تک ہو سکتا ہے۔ جو پاکستانی نیشن ہے، جو لوگ اس چیز کو سمجھتے ہیں، وہ پاکستان کی طرف سے اس کا صدقہ کریں۔ صدقہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، صدقہ مصیبتوں کو ختم کر دیتا ہے، اور منگل کی جو ریمیڈی ہے وہ صدقہ ہی ہے۔ یعنی یہ خون، منگل کا جو تعلق ہے وہ جنگ و جدل سے ہے، خون سے ہے، خون خرابے سے ہے، تو اس لیے جو قربانی ہے وہ اس کا ریمیڈی ہے۔ جانوروں کی قربانی ہو جائے گی، خون بھی چلے جائے گا، اور یہ وار جو ہے یہ بھی انشاءاللہ وار کے جو معاملات ہیں یہ بھی پھر ٹیبل ٹاک کی طرف آئیں گے۔ اس ریمیڈی کے کرنے سے انشاءاللہ یہ چیزیں پاسبل ہو سکتی ہیں، اور پاکستان کو جو ان کا جو پاکستان کے جو لگن کے اندر منگل پڑا ہے، گوچر کیا ہوا ہے منگل نے، یہ پاکستان کو ایک ایسے پوزیشن میں لے آیا ہے
کہ اب پاکستان اگر اپنے ڈیفنس میں کچھ بھی کرے گا تو وہ انڈیا کو اتنا ہیوی لاس ہو سکتا ہے کہ اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ امید کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان معاملات سے اور جنگ کے جو معاملات ہیں اس سے محفوظ رکھے، اور پاکستانی نیشن کی طرف سے اور پاکستانی پرائم منسٹر اور پاکستانی آرمی کی طرف سے یہی میسج ہے کہ پیس جو ہے یہ بہت اچھی چیز ہے، اور اس کو آپ ٹیبل کے اوپر بیٹھیں، ٹاک کریں، معاملات کو گفتگو کے ذریعے حل کیا جائے۔ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتی، اور اگر جنگ ہوتی ہے تو اس سے جو معاملات ہیں اتنے بڑے پیمانے پر کیجویلٹی ہو سکتی ہے کہ بعد میں پھر وہ پچھتاوے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، اور اس طرح کے جو معاملات ہیں اس سے محفوظ فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔